يا ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد فصوا من الوهاب. حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں حمص کے امیر حضرت عیاض بن غنم نے وفات پائی تو امیر المومنین کو امارت حمص کے لیے کسی دوسرے موضوع آدمی کے انتخاب کی فکر پیدا ہوئی. انہیں اللہ تعالیٰ نے مردم شناسی کا جوہر بدرجہ کمال عطا کیا تھا. کچھ دن سوچتے رہے اور پھر ایک دن ایک صاحب کو بلا بھیجا جو چند ہی روز پہلے جہاد شام سے واپس آئے تھے اور مدینہ منورہ کے ایک گوشے میں خاموشی سے اپنے دن بسر کر رہے تھے. فاروق اعظم کا پیغام ملتے ہی 30-35 برس کی عمر کے یہ صاحب ملگجے کپڑوں میں ملبوس فوراً بارگاہ خلافت میں حاضر ہو گئے. ان کے سستے ہوئے چہرے اور نیم وا آنکھوں سے صاف ظاہر ہوتا تھا وہ ایک عابد شب زندہ دار اور نہایت حیا دار آدمی ہیں. انہیں دیکھ کر فاروق اعظم کا چہرہ چمک اٹھا، بڑی محبت اور شفقت کے ساتھ اپنے پاس بٹھایا اور پھر ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، جانے برادر، جانتے ہو میں نے تمہیں کس لیے بلایا ہے؟ عرض کیا، امیر المومنین آپ ہی بہتر جانتے ہیں. فاروق اعظم، یہ تو تمہارے علم میں ہوگا کہ عیاض بن غنم کئی دن ہوئے وفات پا چکے ہیں اور حمص میں ان کی جگہ خالی پڑی ہے. میں نے بڑے سوچ و بچار کے بعد حمص کی عمارت کے لیے تمہیں منتخب کیا ہے. وہ صاحب امیر المومنین کا ارشاد سن کر چونک اٹھے اور فوراً عرض کیا کہ نہیں نہیں امیر المومنین، میں اس عہدے کے قابل نہیں ہوں، مجھے اس فتنے میں نہ ڈالیے. فاروق اعظم تند و تیز لہجے میں، خوب، تم لوگوں نے خلافت کی ذمہ داریوں کا قلادہ تو میری گردن میں ڈال رکھا ہے اور خود کسی قسم کی ذمہ داری قبول کرنے سے گریز کرتے ہو. خدا کی قسم میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، تمہیں حمص کی عمارت ضرور سنبھالنی ہوگی. ان صاحب نے بار بار معذرت کی لیکن فاروق اعظم اپنی بات پر مصر رہے. بڑی رد و خدا کے بعد انہوں نے اس عہدے کو قبول کرنے کی حامی تو بھر لی لیکن جب وہ بارگاہ خلافت سے رخصت ہوئے تو ان کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ اپنے آپ کو کسی پہاڑ کے نیچے دبا ہوا محسوس کر رہے ہیں. یہ عجیب و غریب شخص جو مملکت اسلامیہ کے ایک اہم اور متمول صوبے کی گورنری قبول کرنے پر بڑی مشکل سے آمادہ ہوئے حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت حق کا آغاز فرمایا تو اس وقت سعید بن عامر 7-8 برس کے لڑکے تھے. یہ ان کے کھیل کود کے دن تھے، اس لیے ابتداءً اسلام کی طرف متوجہ نہ ہوئے، جوان ہوئے اور حق و باطل میں تمیز کرنے کا شعور پیدا ہوا تو رسول اکرم ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے جا چکے تھے. تاہم سعید الفطرت سعید کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ وہ غزوہ خیبر سے پہلے مدینہ منورہ جا کر مشرف و اسلام ہو گئے. اس کے بعد خیبر، فتح مکہ، حنین، تبوک تمام معرکوں میں مجاہدانہ شرکت کی. سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال فرمایا تو وہ شکست دل ہو کر کنج عزلت میں بیٹھ گئے، سارا وقت عبادت میں گزارنے لگے لیکن شوق جہاد نے انہیں زیادہ دیر گھر میں نہ بیٹھنے دیا. صدیق اکبر کے عہد خلافت میں شام پر لشکر کشی ہوئی تو وہ بھی مجاہدین میں شامل ہو گئے. علامہ ابن اسیر کا بیان ہے، سعید نے عہد نبوی کے معرکوں میں جس جانبازی اور سرفروشی کا مظاہرہ کیا تھا اس نے انہیں شجاعان عرب کی صف میں شامل کر دیا تھا. چنانچہ جنگ قنصرین میں جب حضرت خالد بن ولید نے ایک خاص مہم کے لیے 10 آزمودہ کار جنگجوؤں کو منتخب کیا تو ان 10 میں ایک سعید بن عامر بھی تھے. صدیق اکبر کی رحلت کے بعد وہ مدینہ آئے ہوئے تھے. یرموک کا معرکہ شروع ہو گیا. اس جنگ میں رومیوں نے اپنی ساری قوت جمع کر کے مسلمانوں کے مقابلے پر لا ڈالی. مسلمانوں کی تعداد رومیوں کی نسبت بہت کم تھی، اس لیے سپہ سالار حضرت ابو عبیدہ بن الجراح نے دارالخلافہ سے مدد طلب کی. ان کا پیغام ملتے ہی حضرت عمر فاروق نے سعید بن عامر کو بلا بھیجا اور 1000 سوار دے کر انہیں فوراً یرموک روانہ کر دیا اور ساتھ ہی حضرت ابو عبیدہ کو کہلا بھیجا کہ جلد ہی مزید کمک آپ کو پہنچ جائے گی. اس نے اتفاق سے جس دن حضرت ابو عبیدہ کا خاصد ان کے پاس واپس پہنچا اسی دن حضرت سعید بھی
1000 جانبازوں کے ساتھ ان کے پاس پہنچ گئے۔ ان کے آنے سے مسلمانوں کو بڑی تقویت پہنچی اور انہوں نے بڑے عزم اور حوصلے کے ساتھ لڑائی کی تیاریاں شروع کر دیں۔ شام کی قسمت کا فیصلہ کر دینے والی اس ہولناک لڑائی میں حضرت سعید بن عامر نے حیرت انگیز شجاعت اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، اور نازک سے نازک موقع پر بھی ان کے پائے استقلال میں لغزش نہیں آئی۔ میدان کارزار میں وہ کئی دفعہ رومیوں کے نرغے میں آ گئے، لیکن ان کی شمشیر نے ہر بار دشمن کا حصار توڑ دیا اور وہ صحیح سلامت اپنے ساتھیوں سے آن ملے۔ یرموک کے بعد انہوں نے شام کے کچھ اور معرکوں میں بھی داد شجاعت دی اور پھر مدینہ منورہ واپس آ کر حسب سابق گوشے عبادت میں بیٹھ گئے۔ اسی زمانے میں والی حمص حضرت ایاز بن غنم نے وفات پائی اور ان کی جانشینی کے لیے فاروق اعظم کی نگاہ انتخاب حضرت سعید بن عامر پر پڑی۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق اعظم کے اصرار سے مجبور ہو کر حمص گئے، تو انہوں نے اپنے فرائض امارت اس انداز سے انجام دیے کہ یگانے اور بیگانے سب ان کے گرویدہ ہو گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مال حکومت پر بڑی کڑی نظر رکھتے تھے۔ ان کے کانوں تک سعید کے حسن انتظام کی خبریں پہنچی تو بہت خوش ہوئے۔ ایک بار وہ مدینہ آئے تو ان سے پوچھا، سعید، شام کے لوگ کیوں تمہارے شہدائی ہیں؟ عرض کیا، امیر المومنین، میں گلہ بانی کے ساتھ گلے کی غمخاری بھی کرتا ہوں۔ حضرت سعید کے اس جواب میں کوئی مبالغہ نہ تھا، ان کی گلہ بانی اور غمخاری کی یہ کیفیت تھی جو تنخواہ ملتی اس میں سے چند درہم کھانے پینے کے سامان پر صرف کرتے اور باقی سب رقم راہ خدا میں لٹا دیتے۔ جب بیوی پوچھتی کہ تنخواہ کی باقی رقم کہاں ہے تو کہتے، قرض دے دیا ہے۔ قرض دینے سے ان کی مراد یہ ہوتی تھی، یہ رقم راہ خدا میں خرچ کر ڈالی ہے، کیونکہ قرآن حکیم میں اسے قرض حسنہ کا نام دیا گیا ہے۔ ایک دفعہ کچھ لوگ وقت کی شکل میں حضرت سعید کے پاس گئے اور کہا، اے امیر، آپ کو ہم نے ہمیشہ نادار اور مفلس پایا ہے، آخر آپ کے کنبے کا بھی تو آپ پر کچھ حق ہے، اپنے ہاتھ کو اتنا کشادہ نہ رکھیں اور اپنے اہل و عیال کا بھی خیال رکھا کریں۔ حضرت سعید نے جواب دیا، یہ میرے بس کی بات نہیں، مجھے تو فقر و غنا ہی پسند ہے، کیونکہ میں نے اپنے آقا نامدار سے سنا ہے کہ فقرا مومنین دوسرے لوگوں سے 70 سال پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ اور واقعی حضرت سعید کے زہد و قناعت کی شان تھی کہ عام غربا اور مساکین اور امیر حمص کے درمیان کوئی فرق نہ رہا۔ ایک بار حضرت عمر فاروق شام کے دورے پر تشریف لے گئے۔ حمص پہنچ کر آپ نے وہاں کے سربراہ آوردہ لوگوں سے کہا کہ حمص کے فقرا اور مساکین کی ایک فہرست تیار کر کے لاؤ تاکہ ان کے گزر اوقات کا انتظام کیا جائے۔ جب فہرست تیار ہو کر فاروق اعظم کے سامنے آئی تو سر فہرست سعید بن عامر کا نام درج تھا۔ پوچھا، یہ سعید بن عامر کون ہے؟ لوگوں نے کہا، ہمارے امیر۔ امیر المومنین نے حیران ہو کر کہا، ان کو جو تنخواہ ملتی ہے اس کا کیا کرتے ہیں؟ لوگوں نے کہا، جو کچھ انہیں ملتا ہے دوسرے حاجت مندوں پر صرف کر دیتے ہیں۔ یہ سن کر فاروق اعظم چشم پر آب ہو گئے۔ فوراً 1000 دینار کی تھیلی سعید کے پاس یہ کہلا کر بھیجی کہ اسے اپنی ضرورتوں پر خرچ کریں۔ جب قاصد نے یہ رقم سعید بن عامر کو دی تو بے اختیار ان کے منہ سے نکلا، ان للہ و ان الیہ راجعون۔ بیوی کی کانوں میں یہ آواز پڑی تو دوڑی آئیں اور پوچھا، خیر تو ہے؟ کیا امیر المومنین نے وفات پائی؟ بولے، نہیں، اس سے بھی بڑا واقعہ ہے۔ بیوی نے پوچھا، کیا قیامت کی کوئی نشانی دکھائی دی؟ فرمایا، اس سے بھی اہم واقعہ پیش آیا ہے۔ بیوی بولی، آخر کچھ تو بتائیں کہ معاملہ کیا ہے؟ حضرت سعید نے فرمایا، یہ دیکھو، دنیا فتنوں کو لے کر میرے گھر میں داخل ہو گئی ہے۔ بیوی نے کہا، تو آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ اس کے تدارک کی کوئی تجویز سوچیں۔ حضرت سعید نے ساری رقم ایک توبڑے میں ڈال دی اور خود نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ساری رات عبادت میں گزر گئی۔ صبح ہوئی تو دیکھا اسلامی فوج ان کے گھر کے سامنے سے گزر رہی ہے۔ انہوں نے فوراً وہ رقم توبڑے سے نکالی اور وہیں کھڑے کھڑے تمام کی تمام مجاہدین میں تقسیم کر دی۔ ایک اور موقع پر فاروق اعظم نے پھر 1000 دینار حضرت سعید بن عامر کے پاس یہ کہہ کر بھیجے کہ انہیں ذاتی تصرف میں لاؤ۔ سعید کی اہلیہ نے ان سے کہا، ہمارے پاس کوئی خادم نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ اس رقم سے ایک غلام خرید دیا جائے۔ حضرت سعید نے فرمایا، کیا اس سے یہ بہتر نہیں ہے کہ یہ رقم ان لوگوں میں تقسیم کر دی جائے جو ہم سے بھی زیادہ محتاج اور نادار ہیں؟ بیوی بھی نیک بخت تھیں، رضامند ہو گئیں، اور حضرت سعید نے یہ تمام رقم بیواؤں، یتیموں، بیماروں اور مسکینوں میں تقسیم کر دی۔ ایک دفعہ اہل حمص نے فاروق اعظم کی خدمت میں
حضرت سعید بن عامر کے خلاف کچھ شکایتیں پیش کی، ان کی تفصیل یہ ہے۔ نمبر ایک، جب تک کافی دن نہیں نکل آتا سعید گھر سے باہر نہیں نکلتے۔ نمبر دو، رات کو کوئی آواز دیتا ہے تو وہ جواب نہیں دیتے۔ نمبر تین، وقتاً فوقتاً انہیں جنون کے دورے پڑتے ہیں۔ نمبر چار، مہینے میں ایک دن گھر کے اندر رہتے ہیں اور بالکل باہر نہیں نکلتے۔ فاروق اعظم نے تحقیق کے لیے حضرت سعید کو مدینہ طلب کیا۔ سعید اس شان سے مدینہ پہنچے، پیوند لگے کپڑے زیب تن تھے، ایک ہاتھ میں عصا اور دوسرے میں کھانے کے لیے ایک پیالہ تھا۔ امیر المومنین نے پوچھا، بس تمہارے پاس یہی سامان ہے؟ عرض کی، اس سے زیادہ کسی چیز کی حاجت نہیں، عصا پر ذات راہ لٹکاتا ہوں، پیالے میں کھاتا ہوں۔ حضرت عمر فاروق بہت متاثر ہوئے اور دل میں دعا مانگی، الہی سعید کے بارے میں میرے نیک گمان کو غلط ثابت نہ کرنا۔ پھر ان کے سامنے اہل حمص کی شکایتیں دہرائیں اور پوچھا، تمہارے پاس ان شکایتوں کا کیا جواب ہے؟ حضرت سعید نے عرض کیا، میر المومنین، خدا کی قسم میں ان چیزوں کا ذکر کرنا پسند نہیں کرتا، لیکن اب آپ پوچھتے ہیں تو حقیقت حال کا اظہار کیے بغیر چارہ نہیں، اس لیے عرض کرتا ہوں۔ نمبر ایک، علی الصبح میں اس لیے باہر نہیں نکلتا کہ میرے پاس کوئی خادم نہیں، اپنی اہلیہ کے ساتھ مل کر گھر کا کام انجام دیتا ہوں، وہ دوسرے کام کرتی ہے اور میں آٹا گوندتا ہوں، پھر خمیر اٹھنے کا انتظار کرتا ہوں، اس کے بعد روٹی پکاتا ہوں اور پھر ان لوگوں کی خدمت کے لیے باہر نکل آتا ہوں۔ نمبر دو، رات کو اس لیے جواب نہیں دیتا کہ سارا دن مخلوق خدا کی خدمت کرنے میں گزر جاتا ہے اور اپنے رب کے حضور میں اطمینان سے حاضر ہونے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے رات کا وقت میں نے اللہ کی عبادت کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ نمبر تین، جنون کے دوروں کے متعلق یہ ہے کہ مجھے جنون کا عارضہ تو نہیں، لیکن بے ہوشی کے دورے واقع مجھ پر کبھی کبھار ضرور پڑتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب خبیب بن عدی کو مسلوب کیا گیا تو میں بھی حاضرین میں موجود تھا۔ خبیب مشرکین قریش کے لیے بدعا کرتے تھے، مجھے اس وقت مشرکین قریش میں اپنی موجودگی خبیب کی مظلومانہ شہادت کا احساس بعض اوقات بے چین کر دیتا ہے اور میں بے ہوش ہو جاتا ہوں۔ نمبر چار، مہینے میں ایک دن میں اس لیے باہر نہیں نکلتا کہ میرے پاس کپڑوں کا صرف ایک ہی جوڑا ہے، جب یہ میلا ہو جاتا ہے تو اسی کو دھو کر پہنتا ہوں۔ مہینے میں ایک دفعہ ضرور اپنے کپڑے دھوتا ہوں، جب وہ سوکھ جاتے ہیں تو انہیں پہن کر باہر نکلتا ہوں۔ اس وقت دن کا بڑا حصہ گزر جاتا ہے، اس لیے لوگوں سے نہیں مل سکتا۔ حضرت سعید کے جوابات سن کر فاروق اعظم کا چہرہ خوشی سے دمک اٹھا اور انہوں نے فرمایا، سعید، تمہارے متعلق میرا نیک گمان صحیح نکلا، اب حمص واپس جاؤ اور اسی طرح مخلوق خدا کی خدمت کرتے رہو۔ حضرت سعید نے عرض کیا، امیر المومنین، مجھے اب بار امارت سے سبکدوش کر دیجئے۔ ہرگز نہیں، خدا کی قسم تمہیں ضرور حمص واپس جانا ہوگا، تمہارے جیسا گلہ بان اور غمخوار ان لوگوں کو میسر نہیں آئے گا۔ فاروق اعظم کے اصرار سے مجبور ہو کر حضرت سعید واپس حمص تشریف لے گئے، لیکن انہیں وہاں گئے ابھی تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ خالق حقیقی کی طرف سے بلاوا آ گیا اور 19 ہجری یا 21 ہجری میں انہوں نے 40 سال کی عمر میں داعی اجل کو لبیک کہا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔